والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. ترجمہ کنز الایمان. اور طاقت والیاں اپنی جانوں کو روکے رہیں کہ تین حیض تک اور انہیں حلال نہیں کہ چھپائیں وہ جو اللہ نے ان کے پیٹ میں پیدا کیا اگر اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتی ہیں اور ان کے شوہروں کو اس مدت کے اندر ان کے پھیر لینے کا حق پہنچتا ہے اگر ملاپ چاہیں اور عورتوں کا بھی حق ایسا ہی ہے جیسا کہ ان پر ہے شرع کے موافق اور مردوں کو ان پر فضیلت ہے اور اللہ غالب حکمت والا ہے. والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء اور طلاق والی عورتیں اپنی جانوں کو تین حیض تک روکے رکھیں. اس آیت میں متعلقہ عورتوں کی یعنی طلاق والی عورتوں کی عدت کا بیان ہے. جن عورتوں کو ان کے شوہروں نے طلاق دی ہو اگر وہ شوہر کے پاس نہ گئی تھیں اور ان سے خلوت صحیحہ بھی نہ ہوئی تھی جب تو ان پر طلاق کی عدت ہی نہیں ہے جیسا کہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 49 میں ہے. اور جن عورتوں کو کم سنی یا بڑھاپے کی وجہ سے حیض نہ آتا ہو ان کی عدت 3 مہینے ہے اور جو حاملہ ہوں ان کی عدت بچہ جننا ہے جیسا کہ ان دونوں کی عدتوں کا بیان سورہ طلاق کی آیت نمبر 4 میں. اور جس کا شوہر فوت ہو جائے اگر وہ حاملہ ہو تو اس کی عدت بچہ جننا ہے جیسا کہ اوپر بیان ہوا. اور اگر فوت شدہ کی بیوی حاملہ نہ ہو تو اس عورت کی عدت 4 ماہ 10 دن ہے جیسا کہ سورہ بقرہ آیت نمبر 234 میں ہے. مذکورہ بالا عورتوں کے علاوہ باقی جو آزاد عورتیں ہیں یہاں ان کی عدت اور ان کے طلاق کا بیان ہے کہ ان کی عدت 3 حیض ہے. ولا يحل لهن اور انہیں حلال نہیں جس چیز کا چھپانا حلال نہیں وہ حمل اور حیض کا خون ہے. ان کا چھپانا اس لیے حرام ہے کہ ان کے چھپانے سے رجوع کرنے اور اولاد کے بارے میں جو شوہر کا حق ہے وہ ضائع ہوگا. كُنَّا يُؤْمِنَّا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اگر اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتی ہیں. یہاں بطور خاص ایمان کا تذکرہ کر کے یہ سمجھایا ہے کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پر عمل کیا جائے.
لہذا ہر نیک عمل کو ایمان کا تقاضا کہہ سکتے ہیں. وبعولتهن احق بردهن فی ذلک، اور ان کے شوہر اس مدت کے اندر انہیں پھیر لینے کا حق رکھتے ہیں. شوہروں کو رجعی طلاق میں عدت کے اندر رجوع کا حق حاصل ہو جاتا ہے. آیت میں ارادو کے لفظ سے یہ بھی معلوم ہوا کہ طلاق رجعی میں رجوع کے لیے عورت کی مرضی ضروری نہیں، صرف مرد کا رجوع کافی ہے. ہاں، ظلم کرنے اور عورت سے اپنے انتقام کی آگ بجھانے کے لیے رجوع کرنا سخت برا ہے. رجوع اصلاح کی نیت سے ہونا چاہیے. افسوس کہ ہمارے ہاں اس جہالت کی بھی کمی نہیں. بیویوں کو ظلم و ستم اور سسرال سے انتقام لینے کا ذریعہ بنایا جاتا ہے، حتیٰ کہ بعض اوقات تو شادی ہی اس نیت سے کی جاتی ہے اور بعض اوقات رجوع اس نیت سے کیا جاتا ہے. کہ یہ سب زمانہ جاہلیت کے مشرکوں کے افعال یعنی کام ہیں. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور عورتوں کے لیے بھی شریعت کے مطابق مردوں پر ایسے ہی حق ہے جیسا عورتوں پر ہے. یعنی جس طرح عورتوں پر شوہروں کے حقوق کی ادائیگی واجب ہے، اسی طرح شوہروں پر عورتوں کے حقوق پورے کرنا لازم ہے. آیت کی مناسبت سے یہاں ہم شوہر اور بیوی کے چند حقوق بیان کریں. شوہر پر بیوی کے چند حقوق یہ ہیں: نمبر ایک، خرچہ دینا. نمبر دو، رہائش مہیا کرنا یعنی مکان وغیرہ دینا. نمبر تین، اچھے طریقے سے گزارا کرنا. نمبر چار، نیک باتوں یعنی حیا اور پردے کی تعلیم دیتے رہنا. نمبر پانچ، ان کی خلاف ورزی کرنے پر سختی سے منع کرنا. نمبر چھ، جب تک شریعت منع نہ کرے ہر جائز بات میں اس کی دلجوئی کرنا. نمبر سات، اس کی طرف سے پہنچنے والی تکلیف پر صبر کرنا اگرچہ یہ عورت کا حق نہیں. بیوی پر شوہر کے حقوق. بیوی پر شوہر کے چند حقوق ہیں: نمبر ایک، ازدواجی تعلقات میں مطلقاً شوہر کی اطاعت کرنا. نمبر دو، اس کی عزت کی سختی سے حفاظت کرنا. نمبر تین، اس کے مال کی حفاظت کرنا. نمبر چار، ہر بات میں اس کی خیرخواہی کرنا. نمبر پانچ، ہر وقت جائز کاموں میں اس کی خوشی چاہنا. نمبر چھ، اسے اپنا سردار جاننا. نمبر سات، شوہر کو نام لے کر نہ پکارنا. نمبر آٹھ، کسی سے اس کی بلا وجہ شکایت نہ کرنا. نمبر نو، اور خدا توفیق دے تو وجہ ہونے کے باوجود شکایت نہ کرنا. نمبر دس، اس کی اجازت کے بغیر آٹھویں دن سے پہلے والدین یا ایک سال سے پہلے دوسرے محارم کے یہاں نہ جانا. نمبر گیارہ، وہ ناراض ہو تو اس کی بہت خوشامد کر کے منانا. فتاوی رضیہ جلد نمبر 24 صفحہ نمبر 371 ملخصہ. وللرجال علیہن درجہ، اور مردوں کو ان پر فضیلت حاصل ہے. مرد عورت دونوں کے ایک دوسرے پر حقوق ہیں، لیکن مرد کو بہرحال عورت پر فضیلت حاصل ہے اور اس کے حقوق عورت سے زیادہ ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. یا رب مصطفیٰ و طفیل مصطفیٰ، ہماری ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت مسلمہ کی مغفرت فرما. مولا کریم، ہم سب کو دین الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. تعلیم قرآن پر عمل کرنے والا بنا، نیک اعمال کرنے والا بنا. دنیا کی فضول گفتگوؤں سے، بدنگاہی سے مولا، ان دنیا کی رنگینی محبتوں سے ہم سب کو محفوظ فرما. مولا کریم، آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. بلغ الولا بکمالی کشف جا بجمال حسنت جمیع خصال، صلو علیہ وآلہ وآصحاب اجمعین برحمتک یا رب العالمین.